बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएंगे ट्रैफिक हादसे में जख्मी दानियाल अजीज की हालत खतरे से बाहर है। लीगी रहनुमा को सर्विसेज अस्पताल से CMH रावलपिंडी भेज दिया गया। मौसम की खराबी के बायस एयर एम्बुलेंस की बजाय एम्बुलेंस पर बरास्ता मोटरवे भेजा गया। डॉक्टर्स के मुताबिक दानियाल अजीज के दाएं बाजू की 3 हड्डियां टूटी, दाएं टांग के घुटने के करीब फ्रैक्चर हुआ। ट्रैफिक हादसे में जख्मी दानियाल अजीज की हालत खतरे से बाहर है। लीगी रहनुमा को सर्विसेज अस्पताल से CMH रावलपिंडी भेज दिया गया। मौसम की खराबी के बायस एयर एम्बुलेंस की बजाय एम्बुलेंस पर बरास्ता मोटरवे भेजा गया। डॉक्टर्स के मुताबिक दानियाल अजीज के दाएं बाजू की 3 हड्डियां टूटी, दाएं टांग के घुटने के करीब फ्रैक्चर हुआ। सूबाई वजीर ख्वाजा सलमान रफीक इस वक्त अजमत आवान के साथ मौजूद हैं। अजमत से हम इस हवाले से बात कर लेते हैं। अजमत, बताइएगा सूबाई वजीर की जानिब से क्या बताया गया है? जी बिल्कुल, अब से कुछ देर पहले दानियाल अजीज़ की जो बेगम हैं और मौजूदा MNA मुस्लिम लीग महनाज अकबर के मुताबिक प्रोफेसर्स की हदायत पर उनको बाय रोड CMH ले जाया जा चुका है। और इस पर आज बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद हैं सूबाई वजीर ख्वाजा सलमान रफीक, जो कल से इस तमाम मामले को देख रहे हैं। ख्वाजा साहब, मुझे बताइएगा, हमने देखा कल से आप दानियाल अजीज़ साहब के पास हैं, आज उनको CMH लेके जाया गया, क्यों CMH रेफ़र किया गया, क्या इंतजामात यहाँ पर नहीं थे, क्या वजह थी? और कुछ शहमगोइयाँ ये भी जारी थी कि जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो भी इलाज से मुतमिन नहीं थे, उस पर आप क्या कहेंगे? देखिए, एक तो कल बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। ये हादसा कल 7 बजे के करीब हुआ था नारोवाल, और फौरी तौर पर उनको नारोवाल अस्पताल शिफ्ट किया गया था। और वहाँ पे डॉक्टर्स ने, मैं समझता हूँ कि बड़ी ही बेहतर मैनेज किया उनकी हेल्थ को। उनके अंदर ब्लीडिंग थी, लंग्स में भी खून बह रहा था, तो फिर उन्होंने नाली डाल के पहले उनका सांस बहाल किया और उनको ब्लड लगाया, और फिर इब्तदाई तिबी इमदाद देकर उनको हमने लाहौर शिफ्ट कर दिया। जब वो लाहौर आए तो यहाँ पे प्रोफेसर फारूक साहब जो हमारे प्रिंसिपल हैं, हमारे MS साहब भी यहाँ पर मौजूद थे, और उसके साथ हाशमी साहब जो ऑर्थोपेडिक सर्जन थीजिया के लोग भी मौजूद थे। तो सबसे पहले था कि उनकी लाइफ को सेव किया जाए, यानी ज़िंदगी को बचाया जाए। उसके बाद जो असल उनका इशू है, जो उनका ये राइट आर्म है, ये जगह जो है ना सारी, इसकी हालत बहुत बुरी है, ये बहुत डीप इसमें ज़ख्म हुआ है। तो सबसे इशू ये है कि उनका जो हाथ की मूवमेंट है ना, उसको ठीक किया जाए। आज हमने बहुत ट्राई की, कई घंटे हमने कोशिश की, हेली हमारा तैयार था कि उनको हम रावलपिंडी शिफ्ट करें, लेकिन मौसम उसका साथ नहीं दे रहा था। तो आप खुदा न खास्ता पायलट को या जो लोग साथ हैं या मरीज़ की ज़िंदगी को आप रिस्क पर नहीं लगा सकते, तो फिर बामरे मजबूरी हमें उन्हें बाई रोड रवाना किया। तो ये फैसला किया, और फैमिली की भी विल थी कि उनको CMH रावलपिंडी में शिफ्ट किया जाए, लेकिन कोशिश ये थी कि उनको एयर एम्बुलेंस के जरिए रावलपिंडी में शिफ्ट किया जाए, लेकिन मौसम इंतहाई ख़राब है तो एयर एम्बुलेंस में ले जाना मुमकिन नहीं था। तो इसलिए अब प्रोफेसर्स के इजाज़त मिलने के बाद ये फैसला किया गया कि उनको बाय रोड यहाँ से शिफ्ट कर दिया जाए। तो अब से कुछ देर पहले जो दानियाल अजीज़ हैं वो सर्विस अस्पताल से रावलपिंडी के लिए रवाना हो गए हैं, और रावलपिंडी के अंदर तमाम इंतजाम मुकम्मल कर लिए। रावलपिंडी में अब उनका इलाज मौजूदा चलेगा। ठीक है अजमत, आपका बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की सर्विसेज अस्पताल आमद हुई। ट्रैफिक हादसे में जख्मी दानियाल अजीज़ की खैरियत दरियाफ्त की। लीगी रहनुमा की अहलिया और बेटे को तसल्ली दी। डॉक्टर्स को बेहतरीन तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत की। वज़ीर आला पंजाब हमजा शहबाज की सर्विसेज अस्पताल आमद हुई है। ट्रैफिक हादसे में जख्मी दानियाल अजीज़ की खैरियत दरियाफ्त की। उन्होंने मीडिया से भी गुफ्तगू की, क्या कहा आपको सुनवाते हैं। अल्लाह ताला ने करम किया है जी, और अल्हम्दुलिल्लाह खतरे से बाहर हैं। कुछ इंजरीज हैं, उसका इलाज जारी है, और यहाँ पे डॉक्टर्स की टीम ने बड़ी काविश की है। और मेरी ये भी दुआ है अल्लाह से कि यहाँ पर दानियाल अजीज साहब को भी और बाकी सबको भी जो यहाँ पर बीमार है, अल्लाह ताला उनको शिफा। बोर्ड से मिले हैं, बोर्ड का क्या कहना है, ऑपरेशन होगा, कब तक होगा? प्री मानसून का आगाज पहली बारिश ने ही इंतजामिया के दावों की हकीकत को बेनकाब कर दिया। कोट लखपत निश्तर पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स कजाफी स्टेडियम में बारिश का पानी जमा हो गया। जौहर टाउन, अल्लाहू गोल चक्कर, कच्चा जेल रोड भी पानी पानी रहा। सर्विसेज अस्पताल की छतें टपकती रहीं। प्री मानसून की पहली बारिश ने ही इंतजामिया के बड़े बड़े दावों को तश्तस्माम कर दिया। शहर भर के इलाकों समेत सौडीवाल कॉलोनी, तारिक कॉलोनी, खुदाबख्श रोड, फारूकिया कॉलोनी, सद्दीकिया कॉलोनी, उमर पार्क, अवान टाउन, शादमान में बारिश का पानी जमा रहा। ताजपुरा, गाजियाबाद रोड, चंद्राय रोड, वारिस रोड, अवामी कॉलोनी, शेरवानी कॉलोनी और वाल्टन में भी पानी जमा हो गया। बारिश से सर्विसेज अस्पताल की छतें टपकने से मरीजों को मुश्किलात का सामना रहा। LDA के 2nd फ्लोर पर कायम IT के दफातर में भी बारिश का पानी दाखिल हुआ।
हुआ। फॉल सीलिंग के नीचे बिल्डिंग के ज्वाइंट से पानी दाखिल हुआ। टाउन प्लानिंग में इमारतों के नक्शे और फाइलों समेत कीमती रिकॉर्ड भीग गया। नश्तर पार्क स्पोर्ट कॉम्प्लेक्स के इर्द गिर्द मूसलाधार बारिश, कजाफी, नेशनल हॉकी, पंजाब स्टेडियम में भी पानी जमा रहा। PSB कोचिंग सेंटर की छत से भी पानी टपकता रहा। रेसलर तरबियती सेशन में शिरकत न कर सके। चिड़ियाघर में जानवरों के पिंजरे में पानी की नकासी न होने का इंकशाफ। पिंजरों में बारिश का पानी जमा हो गया। शहर में बारिश की वजह से मुतासिर होने वाले इलाकों में बिजली ताहाल बहाल ना की जा सकी। लेस्को के मुतादिद 11 kV फीडर से 16 घंटे से ज़ायद तक बिजली की फराहमी मुअत्तल रही। वज़ीर तवानाई खुर्रम दस्तगीर खान ने बहाली के कामों में ताख़ीर पर ज़िम्मेदारों के खिलाफ कार्रवाई करने का फैसला कर लिया। मूसलाधार बारिश की वजह से लाहौर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी का सिस्टम बुरी तरह मुतासिर हुआ। लेस्को के कई फीडर्स पर ब्रेकडाउन हुआ। 300 से ज्यादा 11 kV फीडर स्ट्रिप होने की वजह से बिजली की फराहमी कई घंटे तक मुअत्तल रही। लेस्को चीफ चौधरी मोहम्मद अमीन ने रात गए तमाम अमले को अलर्ट किया, तहम इसके बावजूद सिस्टम को बहाल ना किया जा सका। इलाकों में बिजली की सप्लाई अब भी बंद है। लेस्को की जानिब से बहाली के कामों में ताखीर की वजह से सार्फिन रात भर मुश्किलात का शिकार रहे, जबकि कई इलाकों में पानी की भी किल्लत हुई। दूसरी जानिब लेस्को तर्जमान ट्विटर पर सार्फिन को तसल्लियां देने में मसरूफ रहे। बिजली की तवील बंदिश ने लेस्को के इंतजामात का अमली तौर पर पोल खोल दिया। हुकूमत का बिजली बचाओ प्रोग्राम 63 बड़ी मार्केट्स रात 8 बजे तक बंद करने का फैसला कर लिया। सिद्दीक सेंटर, सिटी टावर गुलबर्ग, कलमा टावर, मॉडल टाउन लिंक रोड, मेट्रो कैश एंड कैरी फहरिस्त में शामिल। फोर्ट्रेस स्टेडियम, लिबर्टी मार्केट, पेस मॉल गुलबर्ग, पार्क लेन को रात 8 बजे बंद कर दिया जाएगा। वफाकी हुकूमत के फैसले के बाद कमर्शियल फीडर रात 8 बजे के बाद बंद कर दिए जाएंगे। हुकूमती ज़राए के मुताबिक लाहौर में रात 8 बजे के बाद कमर्शियल फीडर पर 361 मेगावाट बिजली इस्तेमाल हो रही है, जबकि 9 से 10 बजे तक 204 मेगावाट बिजली इस्तेमाल हो रही है। ज़राए ने बताया है कि बिजली की बचत के लिए मॉडल टाउन लिंक रोड, मेट्रो कैश एंड कैरी, सिद्दीक ट्रेड सेंटर की बिजली बंद करना भी फहरिस्त में शामिल है, जबकि सिटी टावर गुलबर्ग, कलमा टावर गुलबर्ग, पेस मॉल गुलबर्ग, पार्क लेन, फोर्ट्रेस स्टेडियम, लिबर्टी मार्केट, हफीज सेंटर, गुलशन रावी, अनारकली मार्केट भी फहरिस्त में शामिल है। इसके अलावा MM आलम रोड, जौहर टाउन, शादमान, करीम ब्लॉक और लाहौर, बरकत मार्केट, मून मार्केट समेत दीगर कमर्शियल मार्केट भी फहरिस्त में शामिल हैं। गरीब महंगाई की चक्की में पिस गया। चक्की मालिकान ने आटा मजीद 3 रुपये महंगा कर दिया। 1 किलो आटे की कीमत 98 रुपये तक जा पहुंची। गल्ला मंडियों में गंदम की फी मन कीमत 2950। सूबा गंदम के बहरान का शिकार। महकमा खुराक ने इजाफी गंदम की खरीदारी के लिए 100 अरब रुपये मांग लिए। हुकूमत ने 50 अरब रुपये के इजरा की मंजूरी दे दी। पेट्रोलियम मसनूआत और बिजली महंगी होने के आफ्टर शॉक सामने आने का सिलसिला जारी है। लाहौर में चक्की आटा ओनर्स एसोसिएशन ने चक्की का आटा 3 रुपए किलो महंगा करके 98 रुपए किलो कर दिया। गुज़श्ता माह मई में भी चक्की आटा 5 रुपए किलो महंगा किया गया। जनरल सेक्रेटरी अब्दुल रहमान का कहना है कि हुकूमत अगर सरकारी निर्खों पर गंदम फराहम करे तो आटे की कीमतों में खातिर खा कमी हो सकती है। महकमा खुराक पंजाब ने महकमा खजाना से 100 अरब रुपए जारी करने की दरख्वास्त कर दी। गंदम की मद में पंजाब पर वाजिबुल अदा रकम का हजम पहले ही 640 अरब हो चुका। पंजाब हुकूमत ने महकमा खुराक को 2 एक साथ में फंड्स देने की मंजूरी दी। हंगामी बुनियादों पर 50 अरब रुपए के फंड्स जारी करने की हिदायत की गई। बकिया 50 अरब की दूसरी किस्त नए माली साल 2022-23 में दी जाएगी। शहर के यूटिलिटी स्टोर पर दर्जा अव्वल दर्जा दोम के घी और ऑयल की संगीन किल्लत बरकरार है। सब्सिडाइज घी और ऑयल के भी महदूद स्टॉक के बायस शहरी खाली हाथ लौटने लगे। यूटिलिटी स्टोर्स पर खरीदारी के नए निजाम के साथ अशिया जरूरिया की अदम फराहमी भी शहरियों के लिए दर्दे सर बन गई। शादमान, गरिशाहू, रेलवे हेडक्वार्टर, धर्मपुरा, गुलबर्ग और दीगर इलाकों के यूटिलिटी स्टोर्स पर दर्जा अव्वल का घी और ऑयल दस्तयाब ही नहीं। इधर ना तो इनके पास कोई अरेंजमेंट्स है, बिजली चली गई है, लोग पसीने में शराबूर हैं, बुरा हाल है इनका। ना इनको आटा मिल रहा है, ना इनको चीनी मिल रही है। लोग इतने रश में आते हैं, फिर वो चीज़ें नहीं मिल रही, और जो आटा वगैरह वो भी इन्होंने हुकूमत वालों ने महंगा कर दिया। ये गलत बात है कि गरीब आवाम में दिन ब दिन आप महंगाई करेंगे तो लोग क्या करेंगे। यूटिलिटी स्टोर पर सब्सिडाइज ऑयल और घी की भी नहायत महदूद मिकदार मौजूद है। शहरी तवील कितारों में कई घंटे इंतजार की सूली पर लटकने के बावजूद घी और ऑयल लिए बगैर वापस लौटने पर मजबूर हो गए। ये देख लें आपके सामने, ये क्या हाल हो रहा है लोगों का। गर्मी ऊपर से लाइट भी गई है, बूढ़े लोग हैं, बुजुर्ग हैं, जवान हैं, सबका ये देखें क्या हाल इधर हो रहा है। वो मार गई पहली को और ये उससे ज़्यादा मार रहे हैं। आयल देख लें आप कहाँ चला गया, 600 रुपये का आयल हो गया। ले नहीं सकते ना, घ्यो भी महंगा, आटा भी महंगा, चीनी भी महंगी,
غریب آدمی کیا کرے. شہریوں نے وزیر اعظم شہباز شریف سے مطالبہ کیا ہے کہ یوٹیلٹی اسٹور پر بنیادی اشیاء ضروریہ کی عدم دستیابی کا نوٹس لیا جائے. کیمرہ مین ناصر مسعود کے ساتھ شہزاد خان عبدالی، سٹی 42. یہ پنجاب حکومت لاہور کے ٹریفک مسائل کے حل کے لیے لوکل کنسلٹنٹس کی منصوبہ بندی اور رپورٹ سے نالا. حکومت ٹریفک مسائل کے حل اور پبلک ٹرانسپورٹ کی بہتری کے لیے بین الاقوامی کمپنی کی مدد لے گی. بڑھتی ٹریفک پبلک ٹرانسپورٹ کی بہتری کے لیے نیا ماسٹر پلان تیار کیا گیا ہے. ٹریفک مسائل کے حل کے لیے خواجہ احمد حسان کی سربراہی میں بنائی حکومتی ٹیم نے لوکل کنسلٹنٹس اور محکمانہ رپورٹ کو ناکافی قرار دے دیا ہے، جس پر اب فیصلہ کیا گیا ہے کہ 15 سے 20 سال کا تجربہ رکھنے والے کسی بین الاقوامی کنسلٹنٹ یا کمپنی سے رابطہ کیا جائے گا. ذرائع کے مطابق لاہور میں روڈ پلان کے ساتھ ساتھ ٹریفک کے بہاؤ کو بلا تعطل جاری رکھنے کے لیے لانگ ٹرم منصوبہ بندی کی جائے گی. لاہور اسٹریٹ پارکنگ سے لے کر شہر کے سینٹر میں پارکنگ مسائل کو دور کیا جائے گا. حکومتی ٹیم نے کنال روڈ پر ٹرام منصوبے کو بغیر فیزیبلٹی شروع کرنے کی بھی مخالفت کی ہے. ذرائع کا کہنا ہے کہ لاہور کے لیے 2050 تک نیا ٹریفک اور پبلک ٹرانسپورٹ کی بہتری کا پلان تیار ہوگا. وفاقی حکومت نے دوہرے پاسپورٹ منسوخ کرنے کا فیصلہ کر لیا. قومی شناختی کارڈ پر کوائف تبدیل کر کے دو پاسپورٹ کا اجرا کروانے والوں کا ایک پاسپورٹ منسوخ کرنے کا نوٹیفکیشن جاری کر دیا گیا. وزارت داخلہ نے پاسپورٹس کی منسوخی کے لیے پالیسی کا اعلان کر دیا ہے. حکومت نے پاسپورٹس کی تبدیلی کے لیے بھاری بھرکم فیس عائد کر دی ہے. پاسپورٹس کی تبدیلی کے لیے 10,000 سے لے کر 50,000 روپے ادا کرنا ہوں گے. قومی شناختی کارڈ کی تبدیلی کے ساتھ دوہرے پاسپورٹس کا اجرا کروایا گیا ہے. خواتین نے شادی کے بعد شناختی کارڈ تبدیل کروا کر بھی پاسپورٹ بنوائے. شادی سے قبل بننے والے پاسپورٹ تاحال منسوخ نہیں کیے جا سکے. مراسلے کے مطابق قومی شناختی کارڈ کے کوائف میں تبدیلی کر کے بھی پاسپورٹس کا اجرا کروایا گیا. دوسری جانب نام اور قومی شناختی کارڈ نمبر کو تبدیل کر کے بھی پاسپورٹ حاصل کیے گئے. خاندان کی تبدیلی کی بنیاد پر بھی نئے شناختی کارڈ سے پاسپورٹس بنوائے گئے. شہر کے اسکولوں کو 10 تحصیلوں میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا. تحصیلوں کی تعداد بڑھانے سے سرکاری اور نجی اسکولوں کی مانیٹرنگ مؤثر انداز میں ہو سکے گی. لاہور میں اسکولوں کی مانیٹرنگ کو مربوط بنانے کا حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے. شہر میں اسکولوں کے لیے 5 تحصیلیں مختص تھیں. 5 تحصیلوں میں سٹی، رائے، کینٹ، ماڈل ٹاؤن اور واگا ٹاؤن شامل ہیں. تحصیلیں بڑھانے سے ڈیپٹی ڈی اوز کی تعداد 10 سے بڑھ کر 20 ہو جائے گی. 10 تحصیلوں میں اسسٹنٹ ایجوکیشن آفیسرز کی تعداد 20 سے بڑھ کر 40 ہو جائے گی. حتمی فیصلہ ڈسٹرکٹ رجسٹرنگ اتھارٹی ڈی سی لاہور کی مشاورت سے کرے گی. شہر کے اسکولوں کو 2 یا 3 ڈسٹرکٹ میں تقسیم کرنے کی تجویز بھی دی گئی. تاہم ذرائع کے مطابق 2 یا 3 ڈسٹرکٹ میں اسکولوں کو تقسیم کرنے کی تجویز نظر انداز کر دی گئی ہے. تعلیمی بورڈز کو امتحانات میں عملے کی کمی کا سامنا ہے. معاوضہ کم ہونے کی وجہ سے اساتذہ کا ڈیوٹیوں سے انکار. اساتذہ نے امتحانی ڈیوٹیز کے لیے معاوضے میں اضافے کا مطالبہ کر دیا. تعلیمی بورڈز امتحانات میں عملے کی کمی کی وجوہات سامنے آ گئیں. پنجاب کے متعدد بورڈز کو نہم دہم امتحانات میں سپروائزری سٹاف کی کمی کا سامنا رہا. معاوضے کی کمی کے باعث اساتذہ بطور نگران امتحانی عملہ ڈیوٹی کرنے سے گریزاں ہیں. اساتذہ کا کہنا ہے کہ انتہائی قلیل معاوضے کے باعث آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا ہوتا ہے. اساتذہ نے PPSC کی طرز پر امتحانی عملے کا معاوضہ ڈبل کرنے کا مطالبہ کیا ہے. اساتذہ کا کہنا ہے کہ سیکرٹری پنجاب بورڈز کمیٹی لاہور معاوضے میں 100% اضافہ کریں، بصورت دیگر وہ بورڈ کی ڈیوٹیاں نہیں دیں گے. ہائی اور ہائر سیکنڈری اسکولوں میں تعینات 7,000 لیب اٹینڈنٹس اپ گریڈیشن اور اضافی الاؤنس سے محروم. ملازمین وعدوں کے باوجود 1 سال سے اپ گریڈیشن اور الاؤنس کے حصول کے لیے خوار ہونے پر مجبور ہیں. لیب اٹینڈنٹس کو گریڈ 4 سے 9 میں ترقی دینے کا وعدہ کیا گیا تھا. لیب اٹینڈنٹس کو ماہانہ 600 روپے اضافی الاؤنس دیا جانا تھا. تاہم لیب اٹینڈنٹس کا کہنا ہے 1 سال گزر جانے کے باوجود سمری منظور نہیں ہو سکی. مطالبات تسلیم کیے جائیں، بصورت دیگر بھرپور احتجاج کریں گے. دوسری جانب اسکول ایجوکیشن کا کہنا ہے کہ سمری کی منظوری ہوتے ہی لیب اٹینڈنٹس کو الاؤنس اور اپ گریڈیشن دے دی جائے گی. حکومت پنجاب نے 14 DIGs کے تقرر تبادلے کر دیے. وقاص نذیر DIG آپریشن پنجاب تعینات. DIG VIP سیکیورٹی منیر احمد شیخ کو OSD بنا دیا گیا. پنجاب حکومت نے فیصل علی راجہ کو DIG VIP سیکیورٹی اسپیشل برانچ تعیناتی کا حکم جاری کر دیا ہے، جبکہ کاشف مشتاق کو DIG ٹیکنیکل پروکیومنٹ، ڈاکٹر معین مسعود کو DIG لاجسٹک، مقصود الحسن کو DIG کرائم تعینات کیا گیا ہے. اقبال ڈار کمانڈنٹ پولیس انٹیلیجنس اسکول، احسن یونس DIG انفارمیشن ٹیکنالوجی، سرفراز احمد فلکی DIG پیٹرولنگ اور آغا محمد یوسف کو DIG R&D تعینات کیا گیا، جبکہ طارق رستم چوہان کو DIG اسٹیبلشمنٹ 2، مرزا فاران بیگ کو DIG ایلیٹ فورس تعینات
तैनात किया गया है। DIG एलीट सैयद मोहम्मद अमीन को OSD बना दिया गया है। DIG ट्रैफिक शारिक जमाल को महकमा सर्विस रिपोर्ट करने का हुक्म दिया गया है। दिन भर की अदालती खबरों की तफसीलात इस रिपोर्ट में। स्पेशल जज सेंट्रल की अदालत में मनी लॉन्ड्रिंग केस की समाअत हुई। MPA उनीजा फातिमा और दरीस रफीक भट्टी ने शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज के 10-10 लाख के जमानती मचलके जमा करवाए। अदालत ने तस्दीक के बाद मचलके मंजूर कर लिए। अदालत ने वजीर आजम, वजीर आला और दीगर को फर्द जुर्म के लिए 15 जुलाई को तलब कर रखा है। हाई कोर्ट में वजीर आला को ओहदे से हटाने का केस जस्टिस शुजात अली खान की अदालत से जस्टिस शाहिद वहीद की अदालत में ट्रांसफर कर दिया गया। दरखास्तों में अदालत से हमजा शहबाज का बतौर वजीर आला हलफ कल अदम करार देने की इस्तदा की गई है। लाहौर हाई कोर्ट ने साबिक वजीर आला उस्मान बुज़दार के लिए 14 पुलिस एहलकारों की सिक्योरिटी यकीनी बनाने का हुक्म दे दिया। अदालत ने एडवोकेट जनरल पंजाब को चीफ सेक्रेटरी, IG समेत दीगर की जानिब से 23 जून तक जवाब जमा कराने की हिदायत भी कर दी। लॉन्ग मार्च के दौरान तोड़फोड़, सरकारी अमलाक को नुकसान पहुँचाने, पुलिस पर तशद्दुद करने का मामला PTI रहनुमा जमशेद इकबाल चीमा, हम्माद अजहर, यासीन राशिद, शफकत महमूद, महमूदुर रशीद, असलम इकबाल और दीगर पेश हुए। तादे दहशतगर्दी अदालत ने 28 जून तक अबूरी जमानतें मंजूर कर ली। नून लीगी रहनुमा हनीफ अब्बासी ने मंशियात केस में सजा के खिलाफ अपील की मुंतकली के लिए एक बार फिर लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया। अपील की समाअत लाहौर में प्रिंसिपल सीट पर की जाने की सदा की गई है। ज़िमनी इलेक्शन के दौरान नई तरक्याती स्कीमें मुतारिफ कराने का मामला हाई कोर्ट में तरक्याती स्कीमों के अजरा के खिलाफ दरखास्त की समाअत चीफ सेक्रेटरी, सूबाई इलेक्शन कमिश्नर समेत दीगर अफसरान पेश हुए। चीफ सेक्रेटरी ने रिपोर्ट पेश की कि ज़िमनी इलेक्शन के ऐलान के बाद किसी भी इंतहाबी हल्के में नई तरक्याती स्कीमें जारी नहीं की गई। अदालत ने जवाब को तसल्ली बख्श करार देते हुए दरखास्त निपटा दी। शहरी कुर्ता शलवार नाप के मुताबिक ना सीने पर अदालत पहुंच गया। सारिफ अदालत ने डैंडी डिजाइनर मॉल रोड के चीफ एग्जीक्यूटिव के खिलाफ डिग्री का हुक्म जारी कर दिया। सारिफ अदालत में मजांग के रिहायशी राव अदनाद ने डैंडी डिजायर मॉल रोड के चीफ एग्जीक्यूटिव के खिलाफ हर्जाने का दावा दायर किया, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया कि दुकान से कुर्ते शलवार का कपड़ा 18,000 रुपए में खरीदा और साथ ही सिलने के लिए दे दिया। खराब सिलाई से कपड़ा खराब हो गया। शिकायत के बावजूद कोई सुनवाई नहीं की गई। अदालत ने समाअत के बाद दरख्वास्त गुजार को कपड़े की कीमत 18,000 और 25,000 रुपए बतौर हर्जाना अदा करने का भी हुक्म दे दिया। आपको बताएं कि लंदन में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से कर्नल रिटायर्ड मुबश्शिर जावेद की मुलाकात हुई। साबिक लॉर्ड मेयर लाहौर मुबश्शिर जावेद की नवाज शरीफ को ज़िमनी इलेक्शन पर ब्रीफिंग। मुबश्शिर जावेद ने मियां नवाज शरीफ को बल्दियाती एक्ट 2022 का बताया। लंदन में मुलाकात में साबिक वफाकी वजीर इसहाक डार भी मौजूद थे। मियां नवाज शरीफ और मुबश्शिर जावेद ने नमाज जुमा इकट्ठे अदा की। लंदन में साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से कर्नल रिटायर्ड मुबश्शिर जावेद की मुलाकात हुई। साबिक लॉर्ड मेयर लाहौर मुबश्शिर जावेद की नवाज शरीफ को ज़िमनी इलेक्शन पर ब्रीफिंग। मुबश्शिर जावेद ने मियां नवाज शरीफ को बल्दियाती एक्ट 2022 का बताया, जबकि इस मुलाकात में साबिक वफाकी वजीर इसहाक डार भी मौजूद थे। मियां नवाज शरीफ और मुबश्शिर जावेद ने नमाज जुमा इकट्ठे अदा की। मुलाकात के मनाजिर भी आप देख सकते हैं। लंदन में ये मुलाकात हुई है। साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ से कर्नल रिटायर्ड मुबश्शिर जावेद ने मुलाकात की। साबिक लॉर्ड मेयर लाहौर मुबश्शिर जावेद की नवाज शरीफ को ज़िमनी इलेक्शन पर ब्रीफिंग। वज़ीर आला पंजाब से अमरीकी काउंसिल जनरल की मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और दो तरफ़ा ताल्लुकात पर बात की। विलियम के मैकनॉल ने हमजा शहबाज को ओहदा संभालने की मुबारकबाद दी। चीफ सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी टू वज़ीर आला भी मौजूद थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर, दो तरफ़ा ताल्लुकात के फ़रोग़ और मुख्तलिफ शोबों में ताउन बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आला पंजाब ने कहा कि पाकिस्तान और अमरीका के दरमियान कसीरुल जहद ताल्लुकात हैं। ज़राअत, माहौलियात, वाटर शॉर्टेज और दीगर शोबों में दो तरफ़ा ताल्लुकात को फ़रोग़ देना चाहते हैं। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से रुकन सूबाई असम्बली राना बाबर हुसैन आबिद ने मुलाकात की। राना बाबर हुसैन आबिद गवर्नर पंजाब को मियां चन्नू में जारी मंसूबों से आगाह किया और गवर्नर पंजाब का ओहदा संभालने पर मुबारकबाद पेश की। गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान से मुलाकात के मौके पर रुकन असम्बली राना बाबर हुसैन आबिद और मियां चन्नू में जारी तरक्याती मंसूबों और बजट में मुख्तलिफ तरक्याती फंड्स के हवाले से आगाह किया गया। पंजाब हुकूमत ने सेहत कार्ड मंसूबे का दायरा महदूद करने का फैसला कर लिया। सूबाई वजीर खजाना अवैस लगारी का कहना है कि मैकेनिज्म बना रहे हैं कि इलाज की इस्तात रखने वाले सेहत कार्ड से मुस्तफीद ना हो सकें।
صوبائی وزراء نے بجٹ کے بعد کی صورتحال کے حوالے سے ایوان وزیر اعلیٰ نوے شاہراہ میں پریس کانفرنس کی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر اویس لغاری نے کہا کہ محدود وسائل کے باوجود آئندہ مالی سال کے ترقیاتی بجٹ میں اضافہ کرتے ہوئے 685 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ غریبوں کے لیے 200 ارب کا امدادی پیکج رکھا گیا ہے۔ صحت کارڈ کا بجٹ 40% بڑھ چکا ہے۔ جو علاج برداشت کر سکتے ہیں وہ صحت کارڈ استعمال نہیں کریں گے۔ اس دفعہ اینول جو ڈیولپمنٹ ہماری ہے، ہم نے اس کو پچھلے سال کی اے ڈی پی تو جو تقریباً 560 ارب تھی اس سے بڑھا کے 685 ارب روپے تک پہنچایا۔ غریب عوام کو 200 ارب روپے کا آٹا باقاعدہ 200 ارب کے فرق سے سستا میسر مہیا کیا جائے گا۔ صوبائی وزیر ملک احمد خان نے کہا کہ مانیٹرنگ کمیٹی بنائیں گے جو کم سے کم اجرت 25,000 روپے کا نفاذ یقینی بنائے گی۔ گزشتہ حکومت نے 3 سے زائد سال میں بین الاضلاعی روڈز کی تعمیر و مرمت پر 1 انچ بھی کام نہیں کیا۔ جہاں سے کروڑ لوگ روز گزرتے ہیں ان کی ریپیئر اور مینٹیننس تک کے لیے ایم این آر کے پتہ نہیں پیسے وہ کہاں ہی پھینکتے ہیں۔ ویئر دیٹ واز اسپینٹ۔ وہ 36 کے 36 اضلاع کا آپس میں بارنگ این ایچ اے روڈز اس میں کچھ تھوڑا بہت کام ہوا ہے۔ وی ہیو ٹو بی آنیسٹ آن دیٹ، لیکن اٹ از اے ٹوٹل ڈیزاسٹر۔ یہ ایسے لگ رہا ہے جیسے کوئی جنگ زدہ صوبہ تھا جہاں پہ کسی نے کوئی کام ہی نہیں کیا۔ صوبائی سیکٹری خزانہ افتخار امجد کا کہنا ہے پینشن میں 10% فی الفور اور 1 جولائی سے مزید 5% اضافہ کرنے جا رہے ہیں۔ سیکٹری پی این ڈی علی سرفراز نے کہا تنخواہوں میں 30% اضافے کا اطلاق کانٹریکٹ ملازمین پر نہیں ہوگا۔ کیمرامین علی شیخ کے ساتھ فصیح اللہ، لاہور۔ مسلم لیگ نون شہر میں ضمنی انتخابات کے لیے میدان میں آ گئی۔ مرکزی الیکشن سیل انچارج اور کوارڈینیٹر انچارج کا تقرر کر دیا گیا۔ امیدواروں کو گو اہیڈ نہ ملنے پر تحریک انصاف کی انتخابی مہم سست روی کا شکار ہونے لگی۔ مسلم لیگ نون شہر کے چاروں حلقوں میں ضمنی انتخابات کے لیے متحرک ہو گئی۔ مرکزی الیکشن سیل انچارج میاں مرغوب اور کوارڈینیٹر انچارج سید توصیف شاہ کو مقرر کیا گیا ہے۔ توصیف شاہ کا کہنا ہے کہ چاروں حلقوں میں متعلقہ ایم این ایز انتخابی مہم کے انچارج ہوں گے۔ مسلم لیگ نون چاروں حلقوں سے فتح حاصل کرے گی۔ پارٹی کی جانب سے جلد ہی مرکزی الیکشن سیل قائم کر دیا جائے گا۔ تحریک انصاف کی جانب سے ضمنی انتخابات کے معاملے پر امیدواروں کو گو ہیڈ نہ مل سکا۔ پی ٹی آئی کی انتخابی مہم سست روی کا شکار ہو گئی۔ تحریک انصاف نے چاروں حلقوں میں اپنے امیدوار اتارنے کا فیصلہ کیا ہے۔ امیدوار پارٹی گروپ بندی کے باعث تذبذب کا شکار ہے۔ پی پی 167 میں عاطف چودھری سے ٹکٹ واپس لے کر شبیر احمد کو دینے پر وہاں پارٹی آفس بند ہو گیا۔ پارٹی چیئرمین عمران خان کی لاہور آمد کے بعد حتمی امیدواروں کا اعلان کیا جائے گا۔ مشیر وزیر اعلیٰ خواجہ احمد حسان کی زیر صدارت پبلک ٹرانسپورٹ کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ پبلک ٹرانسپورٹ کی کمی دور کرنے کے لیے فوری اقدامات اٹھانے کا فیصلہ کیا گیا۔ مشیر وزیر اعلیٰ خواجہ احمد حسان کی زیر صدارت اجلاس ایوان وزیر اعلیٰ میں ہوا۔ اجلاس میں ملتان سے ممبر اسمبلی رانا اعجاز احمد نون، سیکٹری ٹرانسپورٹ احسن وحید، ایم ڈی میٹرو بس مرزا نذیر عنایت، جی ایم او پنجاب ٹرانسپورٹ کمپنی محمد عبدالقیوم اور دیگر نے شرکت کی۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیق امیانہ کی زیر صدارت اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا۔ سی سی پی او نے کہا کہ 30 جون کے بعد سرکل افسران کی کارکردگی کا تقابلی جائزہ لیا جائے گا۔ ناقص کارکردگی دکھانے والے لاہور پولیس کا حصہ نہیں رہیں گے۔ اجلاس میں ڈی آئی جی آپریشن کیپٹن ریٹائرڈ سہیل چودھری، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن کامران عادل، ایس ایس پی انویسٹیگیشن آپریشن عمران کشور نے شرکت کی، جبکہ تمام ایس پیز، ایس ڈی پی اوز اور متعلقہ پولیس افسران بھی موجود تھے۔ آسٹریلوی ہائی کمیشن اربن فلڈ مینجمنٹ کے لیے مددگار ہوگا۔ آسٹریلوی ہائی کمشنر کی وفد کے ہمراہ واسا ہیڈ آفس آمد ہوئی۔ ایم ڈی غفران احمد سے ملاقات کی، تکنیکی معاونت کی یقین دہانی کرائی۔ آسٹریلین ہائی کمیشن کے وفد نے ایم ڈی واسا غفران احمد سے ملاقات کی۔ ملاقات میں آسٹریلین وفد سے ابو ریحان واٹر ایکسپرٹ گوہر رحمان، تانیہ خان واسا لاہور سے ڈائریکٹر پلاننگ ذیشان بلال، ڈپٹی ڈائریکٹر طیب ملک نے شرکت کی۔ پی سی ہوٹل میں روٹری انٹرنیشنل ڈسٹرکٹ کے زیر اہتمام سالانہ کانفرنس کا انعقاد کیا گیا۔ چیئرمین اخوت فاؤنڈیشن ڈاکٹر امجد ثاقب نے خصوصی طور پر شرکت کی۔ قومی فنکاروں نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ اسی ہوٹل میں روٹری انٹرنیشنل کے تحت سالانہ کانفرنس کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر چیئرمین اخوت فاؤنڈیشن ڈاکٹر امجد ثاقب نے کہا کہ روٹری انٹرنیشنل دنیا کا سب سے قدیم سماجی ادارہ ہے جس کا مقصد عوام کو تعلیم، صحت اور روزگار جیسی بنیادی سہولیات فراہم کرنا ہے۔ اتنے درد مند لوگ ہیں جو لوگوں کی خدمت بھی کرتے ہیں اور پھر ایک اچھی معاشرے کی تعمیر کے لیے ان کی جو خدمات ہیں ناقابل فراموش ہیں۔ تو مجھے بھی انہوں نے دعوت دی، تو اخوت کا بھی یہی کام ہے کہ لوگوں کی خدمت کرنا، غربت سے نکالنا۔
تقریب میں روٹری انٹرنیشنل کے ڈسٹرکٹ گورنر چودھری سیف اللہ اعجاز، عدنان صبور، شیکھر مہتا، محمد فائز کدوائی نے شرکت کی۔ روٹری انٹرنیشنل کے صدر وسیم احمد مسعود، ٹرسٹی عزیز میمن سمیت دیگر شخصیات تقریب کا حصہ بنی۔ محمد فائز کدوائی کا کہنا تھا کہ روٹری انٹرنیشنل کے تمام کلب خدمت کے جذبے سے سرشار ہیں کہ جو لوگ اچھے کام کر رہے ہیں ان کو ہم بلائیں، ان کے کام کو جو ہے آگے پروموٹ کریں اور دیکھیں کہ ان کے ساتھ مل کے ہم انسانیت کی مزید کیسے خدمت کر سکتے ہیں۔ کانفرنس میں شریک مختلف پرائیویٹ کمپنیوں کی جانب سے سٹالز بھی لگائے گئے تھے۔ پاکستانی فنکاروں نے تقریب کو 4 چاند لگا دیے۔ معروف گلوکار ساحر علی بگا نے بھی خوب رنگ جمائے۔ کیمرامین رانا ایاز کے ساتھ مہر علی اکبر، CT 42۔ پاکستان میں صحافتی اخلاقیات کے عنوان سے UMT میں خصوصی نشست کا اہتمام کیا گیا۔ معروف تجزیہ نگار، کالم نگار اور سینئر صحافی حامد میر نے کہا، میڈیا کوڈ آف کنڈکٹس پر عمل کرے تو ملک کے بیشتر مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ سوسائٹی کی بنیادوں کی مضبوطی کے لیے اخلاقی اصولوں کو اپنانا ہوگا۔ یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی کے کمیونیکیشن اور میڈیا آفس کے زیر اہتمام پاکستان میں میڈیا ایتھکس کی اہمیت کے حوالے سے خصوصی نشست ہوئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی تجزیہ نگار، کالم نگار اور سینئر صحافی حامد میر تھے۔ چیف ایڈوائزر UMT ڈاکٹر مجاہد کامران، فیکلٹی ممبران اور طالب علموں نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ حامد میر نے کہا کہ بطور صحافی نیشنل اور پبلک انٹرسٹ کا خیال رکھنا ضروری ہے۔ میری پٹیشن پر سپریم کورٹ نے جو میڈیا کوڈ آف کنڈکٹس بنائے ان پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ ایک کوڈ آف کنڈکٹ بنایا، کوڈ آف ایتھکس، اور پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی کو حکم دیا کہ اس کو انفورس کریں، اور یہ ہے وہ کوڈ آف کنڈکٹ 2015 جو کہ پاکستان کے تمام ٹی وی چینلز جو ہیں ان پر انفورس کیا گیا پیمرا کے ذریعے۔ یہ کوڈ آف کنڈکٹ ہے، کوڈ آف ایتھکس ہے، اور اس کا کریڈٹ جاتا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کو، لیکن انفارچونیٹلی بنا تو دیا سپریم کورٹ نے، انفورس بھی کر دیا، اس پہ عمل درآمد نہیں ہوتا۔ حامد میر نے کہا کہ ایجوکیشن سیکٹر بھی کمرشل بنتا جا رہا ہے۔ یہ جان کر خوشی ہوئی کہ UMT مستحق طالب علموں کو مفت اور بہترین تعلیم فراہم کر رہی ہے۔ جہاں پہ فیس جو ہے ایک سیمیسٹر کی، یا آپ کے ہاں 4 سال کا کورس بھی ہے، مناسب ہوتی ہے، اور میں پتہ لگا لیتا ہوں کہ یہاں پہ کیا 100% اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ فیس ادا کرتے ہیں، یا 15%، 20% جو ہیں ان کو اسکالرشپ بھی ملتا ہے، تو وہاں میں ضرور جاتا ہوں، اسی لیے میں آپ کی یونیورسٹی میں آیا ہوں۔ حامد میر کا مزید کہنا تھا کہ میڈیا ایتھکس یہ ہیں کہ لوگوں تک ایمانداری سے حقائق پہنچائے جائیں۔ صحافی کو سیاسی پارٹی کی بجائے سوسائٹی کا ترجمان بننا چاہیے۔ پاکستان میں ایسے حکمران آئے جو تنقید کرنے والوں کو غدار کہتے ہیں۔ جرنلسٹ کو رول آف لا، سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے کام کرنا چاہیے۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ عمران یونس، CT 42۔ قومی سائیکلنگ ٹیم ایشین ٹریک سائیکلنگ چیمپئن شپ میں حصہ لینے کے لیے واہگہ بارڈر کے راستے ہندوستان چلی گئی۔ 4 سائیکلسٹ اور 3 آفیسرز پر مشتمل 7 رکنی قومی سائیکلنگ ٹیم PSB کوچنگ سینٹر سے واہگہ بارڈر کے راستے نئی دہلی روانہ ہوئی۔ سائیکلسٹ کا کہنا تھا کہ ووڈن ویلوڈروم پر ٹریننگ نہ ملنے کے باوجود اچھے نتائج دینے کی کوشش کریں گے۔ تیاری تو بہت کافی کوششیں ہمیں کروائی ہے، ویزے لیٹ ملے لیکن انشاءاللہ ہم ادھر جا کے اپنا پورا محنت کریں گے، پورا جان ماریں گے، باقی انشاءاللہ اللہ کی مرضی ہے۔ صدر سائیکلنگ فیڈریشن سید اظہر علی شاہ اور سیکرٹری معظم خان نے بھارتی روایتی ہٹ درمی برقرار رکھنے کو افسوسناک قرار دیتے ہوئے توقع ظاہر کی کہ ٹیم اچھا پرفارم کرے گی۔ میں امید ابھی بھی کرتا ہوں کہ یہ اچھی پرفارمنس دیں گے، لیکن اگر ہمیں ویزے پہلے ایشو ہو جاتے کوئی 3-4 دن پہلے تو یہ ہمارے سائیکلسٹ کی پرفارمنس جو یہ یہاں دیں گے میرے حساب سے ڈبل ہوتی۔ بہت تکلیف ہوئی تھی، ہم چاہتے تھے کہ 2-3 دن پہلے جو ہے نا ہم جا کے وہاں پہ ٹریننگ کریں، جیسے وہ ٹیمیں آ رہی تھی وہاں پہ ٹریننگ کے لیے، ہمیں وہ ٹریننگ کا موقع نہیں ملے گا۔ آج جو منیجر میٹنگ ہے وہاں پہ، اور اس میں تمام لڑکوں کی رجسٹریشن وغیرہ اور جرسی چیک اور لائسنس چیک ہوگا، وہ بھی ہم سے مس ہو چکی ہیں۔ ایشین ٹریک سائیکلنگ چیمپئن شپ کے مقابلے 18 سے 22 جون تک نئی دہلی میں ہوں گے۔ کیمرامین محمد ندیم کے ساتھ حافظ شہباز علی، CT 42۔ ریاض حسین ملک میموریل بیڈمنٹن ٹورنامنٹ کے گروپ مرحلے میں عابد محمود اور فرغام طور کی جوڑی نے میچ جیت لیا۔ نشتر پارک جمنیزیم ہال میں کھیلے جا رہے ٹورنامنٹ کے پہلے گروپ میچ میں عابد محمود اور فرغام طور کی جوڑی نے سخی سرور اور اظہر مغل کی جوڑی کو 1 کے مقابلے میں 2 سیٹ سے شکست دے کر میچ اپنے نام کر لیا۔ دیکھتی آنکھوں اور سنتے کانوں کو ہمیشہ کے لیے خدا حافظ کہہ جانے والے طارق عزیز کی دوسری برسی کی مناسبت سے الحمرا آرٹ سینٹر میں تعزیتی ریفرنس کا اہتمام کیا گیا۔
الحمرا آرٹ سینٹر میں معروف میزبان اداکار صداکار طارق عزیز کی دوسری برسی کے موقع پر خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے باوقار تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ ساتھ ہی فنکاروں نے اظہار خیال کرتے ہوئے طارق عزیز کے ساتھ گزرے لمحات کو یاد کیا۔ مجھے انہوں نے ایک کتاب دی، ہمزاد دا دکھ، جو انہوں نے لکھی ہوئی تھی، جو ان کی شاعری تھی پنجابی میں، اور اس پہ وہ اپنا آٹوگراف بھی دیتے تھے، اور مجھے لفافہ بھی انہوں نے ایک دیا جس میں 500 روپیہ تھا اس وقت، اور وہ مجھے انعام ملا۔ مجھے یہ یاد ہے، اچھی طرح یاد ہے۔ مہمانوں کا کہنا تھا کہ طارق عزیز کی خدمات ہمیشہ یاد رکھی جائیں گی۔ پاکستان کے پہلے ٹی وی میزبان کے طور پر انہوں نے ناقابل فراموش شناخت بنائی۔ وہ ایک سیر گاہ تھے جن کے درمیان ہم ارد گرد سیر کیا کرتے تھے۔ کبھی الحمرا تشریف لائے، ایک دفعہ انہوں نے یہاں ڈرامہ بھی کیا تھا، تو مجھے یاد ہے ان کو دیکھنے کا قریب سے موقع ملا۔ 4 دفعہ انہوں نے مجھے بھی پروگرام میں بلایا، تو وہ ایک سیر گاہ تھے جو آج بھی ہے اور کل بھی رہے گی۔ فنکاروں نے کہا کہ طارق عزیز نہ صرف عمدہ فنکار بلکہ باوقار شخصیت کے مالک تھے۔ میں نے آج تک نہیں دیکھا کہ انہوں نے اپنی امی کو کتنے پیسے دیے۔ کبھی وہ کیا کرتے تھے، وہ اپنی جیب میں ہاتھ ڈالتے تھے، اماں کے پرس لے کے، اور اس میں اپنے دونوں ہاتھ ڈال دیتے تھے۔ مجھے آج تک اتنے سالوں میں نہیں پتہ چلا کہ اماں کو وہ کیا دیتے تھے، کیا اپنی بہنوں کو کیا دیتے تھے۔ میں نے کبھی نہیں پوچھا، کیوں مجھے پتا تھا وہ اس سے خوش ہوتے تھے۔ طارق عزیز نے ٹی وی کی دنیا میں کئی افکار متعارف کرائے۔ طارق عزیز نے اپنے مشہور زمانہ ٹی وی شو کے علاوہ اداکاری، سیاست اور ریڈیو پر بھی اپنی خوب پہچان بنائی، جو کہ فن کی دنیا میں آنے والوں کے لیے مشعل رہا ہے۔ کیمرامین کاشف بیگ کے ہمراہ ذہن مدنی حسینی، سٹی 42 نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔